کیا اختتام ہے کسی دیومالائی کہانی کا، یا پھر ان گلیشیئرز کی بوندوں سے شروع ہو رہی ہے ایک اور کہانی، عظیم دریائے سندھ کی کہانی۔ وہ بڑا طویل سفر طے کر کے اس مقدس پانی تک پہنچتے تھے۔ ان کا عقیدہ تھا کہ یہ پانی انسان کے تمام گناہوں کو دھو ڈالتا ہے۔ عقیدت آج بھی ان ہندوؤں اور بدھ مت کے پیروکاروں کو ان کی اس مقدس جھیل کی طرف کھینچ لاتی ہے، جسے دنیا مانسور جھیل کے نام سے جانتی ہے۔ چین میں تبت کے کوہ کیلاش سے 20 کلومیٹر جنوب مشرق میں واقع اس سحرانگیز مانسروور جھیل کا شمار دنیا کی بلند ترین جھیلوں میں ہوتا ہے۔